وسلموا على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق اللہ العظیم۔ برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید محمد عبدالخبیر آزاد، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ماہ شوال المکرم 1442 ہجری کے چاند کی رویت کا شرعی فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا اجلاس میری زیر صدارت کوثار بلڈنگ، وزارت مذہبی امور و بین المذاہب ہم آہنگی پاکستان اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: حافظ عبدالغفور، علامہ ڈاکٹر حسین اکبر، ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، مولانا یاسین ظفر، مفتی محمد اقبال چشتی، مفتی علی اصغر عطاری، علامہ سید علی قرار نقوی، مفتی ضمیر احمد ساجد، مفتی فیصل احمد، مفتی یوسف کاشمیری، مفتی قاری مہر اللہ، صاحبزادہ سید حبیب اللہ چشتی، مفتی فضل جمیل رضوی، مولانا اسد زکریا جو کہ ٹیلی فونک لائن پر تھے، اور اسی طرح پیر سید شاہد علی جیلانی نے بھی ٹیلی فون پر رابطہ رکھا۔ اور رابطے کے فرائض ڈی جی وزارت مذہبی امور پاکستان سید مشاہد حسین خالد نے، جبکہ فنی معاونت محکمہ سپارکو سے غلام مرتضیٰ اور محکمہ موسمیات سے ڈاکٹر عظمت حیات اور وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے جوائنٹ سیکرٹری زین العابدین اور طارق مسعود نے اپنی خدمات سر انجام دی۔ ارکان زونل رویت ہلال کمیٹی اسلام آباد بھی شریک ہوئی۔ اس کے علاوہ پاکستان بھر میں زونل رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس ان کے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز پر منعقد ہوئے۔ الحمدللہ پاکستان بھر سے شہادتیں مقبول ہوئی۔ بہت سی جگہ پر مطلع ابر آلود تھا۔ جن مقامات سے شہادتیں وصول ہوئیں ان میں چمن، قلعہ سیف اللہ بسنی، پشاور اور مختلف مقامات شامل ہیں، اور سندھ کے میرپور سے بھی شہادت موصول ہوئی۔ لہذا اتفاق رائے سے طے پایا ہے کہ 1 شوال المکرم 1442 ہجری 13 مئی 2021 بروز جمعہ رات کو ہوگی، اور کل انشاءاللہ عید الفطر کا دن ہوگا۔ تمام اہل اسلام کو عید الفطر کی خوشیاں مبارک ہو۔ حضرات محترم، یقیناً پورے ملک میں ہماری زونل کمیٹیاں بیٹھتی ہیں اور ڈسٹرکٹ کمیٹیاں بیٹھتی ہیں، اور ہمارا تمام لوگوں کے ساتھ رابطہ رہتا ہے۔
अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से चमन और इसी तरह पेशावर की जो जोनल कमेटी है और वहाँ पर जो जिम्मेदार हैं उन्होंने तमाम जो लोग आने वाले हैं उनकी गवाहियों को लिया। जमे गफ़ीर ने चांद को देखा और फिर उसके बाद फैसला कर कर हमें पहुंचाया, जो फैसला मैंने आपके सामने रखा है। आए, हम वहदत की बात कर रहे थे। पाकिस्तान में अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से आज अल्लाह ताला ने फिर एक दफ़ा पूरी कौम को इकट्ठा किया है और मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आइंदा भी मिलकर आगे बढ़ने की हम कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें इसमें साबित कदम रखे। मैं ये समझता हूँ, एक दो बातें करना ज़रूरी समझता हूँ कि आपके सामने है कि इसराइल ने बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल पर जो जारियत की है और जो इबादत करने वाले मुसलमानों पर, निहत्ते मुसलमानों पर गोलियां चलाई हैं, हम आज और मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान उसकी पुरजोर मजम्मत करती है और ये ऐलान करती है कि OIC और अक़वाम मुत्तहिदा, जैसे कि हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान ने UNO में जाकर नामूसे रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बात की और अभी जब वो सऊदी अरब के दौरे पर थे तो उन्होंने इस बात को भी किया कि ये जो इसराइल ने बैतुल मुक़द्दस के अंदर मुसलमानों, निहत्ते मुसलमानों पर गोलियां चलाई है, इसका आलमी बरादरी को नोटिस लेना चाहिए। मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो बात की है ज़िमन में, उन्होंने पूरी कौम की तर्जमानी की है और मैं इस मौका पर यह भी बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। आए, हम जब ईद उल फितर के इज्तिमात करेंगे और आप जानते हैं कि बड़े बड़े इज्तिमात होते हैं और आजकल जिस हम वबा से, कोरोना से और पूरे पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया को इसने लपेट में लिया हुआ है, तो मैं ये समझता हूँ जो पाकिस्तान हमारी हुकूमत ने, NCOC ने जो SOPs दिए हैं उसको हम फॉलो करें और कोशिश करें कि जब ईद उल फितर हो तो हम आनका की बजाय सलाम करें और सलाम का जवाब अगर हम हाथ सीने पे रख कर दे दें तो ये भी बेहतर होगा। और इसी तरह मास्क का इस्तेमाल और इसी तरह जो है समाजी जो फासला है उसको बरकरार रखें, सब के दरमियान भी और बंदे के दरमियान भी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह ताला इस प्यारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। और आज मैं अपनी अस्करी क़यादत और मुसल्लह अफ़वाज के उन जवानों को भी सलाम पेश करता हूँ जो इस पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस पाकिस्तान के अमन के लिए अपनी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। हम उनके लिए भी आज दुआ करेंगे। मैं एक दफ़ा फिर तमाम मीडिया का जो कि यहाँ पर आया और हमें पूरे पाकिस्तान में थोड़ा राब्ते में जब हम थे और शहादतें ले रहे थे थोड़ा टाइम लगा, क्योंकि ये चांद शवाल मुकर्रम का है ही ऐसा था। हमने कोशिश की कि हम पूरे पाकिस्तान के लोगों को साथ लेकर चलें। आए मिलकर हम वहदतुल उम्मा को लेकर आगे बढ़ें और वअतसीमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू की अमली तस्वीर बन जाएं और पाकिस्तान को अल्लाह इस्तेकामत नसीब फरमाए और पाकिस्तान को अल्लाह खुशहाली अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اے اللہ آج کے اس فیصلے سے ملک و قوم میں وحدت عطا فرما. اے اللہ آج جو ہم نے فیصلہ کیا ہے اس کو پورے پاکستان کے لیے پیغام وحدت بنا دے. اے اللہ ہمیں مل کر آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ یہ ملک تیری برکت سے تیری عنایات سے ہمیں ملا ہے. اللہ تو اس کی حفاظت فرما, اس میں رہنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ میں پورے پاکستان کے علماء کا اس وقت مشکور ہوں جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور آج ہم اس فیصلے پر پہنچے. رب کریم سب علماء کرام پاکستان کو جن کا تعلق تمام مسالک سے ہے جزائے خیر عطا فرما. اے رب کریم آج جو ہے مسجد الاقصی آواز دے دے کر اور مسلمان فلسطین آواز دے دے کر پکار رہے ہیں کوئی ہے ہماری جانوں کو بچانے والا. آج صلاح الدین ایوبی اور محمود غزنوی کو پکارا جا رہا ہے. اللہ تو اپنی مدد فرماتے ہوئے اپنا کرم فرماتے ہوئے تو ان کی مدد فرما. اے اللہ پوری امت اسلامیہ کو اس پر اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرما. OIC کو اور اقوام متحدہ کو یا اللہ نوٹس لینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ وہ عبادت کرنے والے, وہ قرآن کو پڑھنے والے, اے اللہ وہ تیری پکار کرنے والے تھے جن کے اوپر گولیوں کو برسایا گیا, جن کے اوپر بمبوں کو برسایا گیا. اے رب کریم اپنا کرم فرماتے ہوئے فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اور پوری امت کو وحدت عطا فرما. اے رب کریم ہمارے حکومت, ہماری افواج پاکستان, ہمارے سیکورٹی ادارے, ہماری پولیس جو کام پاکستان کے تحفظ کے لیے امن کے لیے کر رہے ہیں اور خوشحالی کے لیے, اے رب کریم اس میں تو ترقی اور کامیابی عطا فرما. ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما, دنیا بھی اچھی بنا دے, آخرت بھی اچھی بنا دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سب کو آنے والی عید الفطر مبارک ہو. اللہ تبارک و تعالی آپ کا حامی ہو, ناصر ہو. بہت شکریہ.